من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. آج ہمارے بھائی آصف صاحب نے اپنے والد صاحب کی یاد میں جو یہ محفل رکھی ہے یہ بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ اپنے پیاروں کو یاد کر سکے. اور یہاں جمع ہونے کا مقصد یہی ہے کہ آؤ مل کر اللہ کا ذکر کریں, پھر ان کے لیے دعا کریں. فائدہ اپنا ہے مگر بہانہ ہے جس سے یہ کمال کا لمحہ مل جائے گا. تو اب شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کلمہ تمجید سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں ایک بار غلام سے. سید الاستغفار استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم. آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ایک بار سورۃ فاتحہ شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ. تین بار سورۃ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد. آیت الکرسی اکبر اللہ لا الہ الا هو ولا یحیطون بشیء. اللہ الحسیب لطیف یا مجیب السمیع یا وہاب یا باری یا قابض یا علی العظیم یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام یا حنان یا منان یا غفور یا رحیم یا جواد یا کریم یا علام الغیوب یا علام یا ودود یا عطوف یا باقی یا باقی یا باسط یا باسط یا کبیر المتعال سلام قولا من رب رحیم. یا بدیع العجائب بالخیر یا اللہ یا رحمان
الرحمن یا ارحم الراحمین یا اللہ یا رحمان یا اللہ صلات و خوف نیچنا کوئی دوشی اللہ مسلم سید مالا علی صحابی صلاتا تقوم نامان من کل خوف اللہ مسلم سید اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم سورة فاتحة شريف بسم الله الرحمن الرحيم یہ ہم نے اللہ پاک کے پاک ناموں کا ذکر کیا ہے ہم سب کی حاضری ہو گئے ہم مہمان ہیں اللہ کے اور یہ جو لنگر کھائیں گے یہ نور نور ہو جائے گا یہ گھر میں ہو یا باہر کہیں بھی وہاں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کریں گے آپ اللہ کے ذاکر بن جائیں اللہ پاک مہربانی فرمائے جو دوسرے لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں وہ کمزور ہو جائیں گے یہ بہت اچھا فعل ہے آپ نے لیے اور جنہوں نے بلایا ہے مہمان یہ گلدستہ ہے اس روح کے لیے جو ہم نے یہاں پڑھا ہے اب آخری ذکر اللہ ہو کا کر لیں کہ جس سے ہمارا دل دھڑکتا ہے اس کی دھڑکن کیا ہے وہ اللہ کے نام والی ہونی چاہیے سانس اندر جائے اللہ سانس باہر نکلے ہو توجہ اپنے دل پر اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر وقت یہ توجہ کریں گے آپ اللہ کے دوست بن جائے گے آپ اللہ کے بن جائے گا اللہ آپ کا بن جائے گا یہ بڑی کامیابی اور بڑا آسان طریقہ ہے اللہ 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 جل جلالہ مختصر کلمہ شریف درود شریف اور حفیظ امبی صاحب جو ہے مختصر اقناط شریف پڑھیں گے اس کے بعد پھر انشاءاللہ دعا ہوگا لا الہ الا اللہ لا الہ الا محمد علی او شفیع محشر رب دا یار رات جنے تو پڑھ لے لا دنیا چارے اے چوہا تو کر تو جان نثار رات دن تو پلیا نبینا صلی علی
محمد اللهم صل على شفيعنا صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن ولا ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. معزز سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کا یہ احسان، یہ اس کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں اپنی یاد، اپنے ذکر میں بیٹھنے کی توفیق اور موقع عطا فرمایا.
کروڑوں درود پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جن کے وسیلہ جلیلہ سے یہ عظیم سعادت نصیب ہوئی ہے. آج کی یہ تقریب سعید ہمارے بھائی آصف محمود صاحب کے والد ماجد کے ایصال ثواب کے لیے منعقد کی گئی ہے. قرآن حکیم فرقان مجید کی آیت کا جو ایک جز میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اے حبیب, آپ کے رب نے یہ حکم فرما دیا ہے, اس نے فیصلہ فرما دیا. قدا کا لفظ جو ہے قرآن کریم میں متعدد معانی کے اندر آیا ہے, اس کا من حکم دینا بھی ہے, فیصلہ کرنا بھی ہے, فارغ ہو جانا بھی ہے. فرمایا کہ آپ رب نے یہ فیصلہ فرما دیا ہے, اس بات کا حکم دے دیا ہے کہ اللہ تعبدو الا یاہو, کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کی جائے گی, کہ اسی کی عبادت کی جائے. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ, اور والدین کے ساتھ احسان کیا جائے. قرآن حکیم فرقان مجید میں کئی جگہ اس بات کا حکم دیا گیا. فرمایا وَوَصَّى الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ احسانہ, کہ ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ والدین کے ساتھ احسان کریں. جب تک وہ زندہ ہیں ان کے ساتھ احسان کرے, اور اسی آیت کے آگے چل کے فرمایا کہ جب ان کے ساتھ بات کرے تو ادب سے بات کرے, وَاحْفَظْ جَنَاحَ الذُّلِّ, اور ادب کے ساتھ ان کے بازو جھکا دے, ان کے سامنے اپنے بازو جھکا دے, یعنی باادب رہے, اور اف تک نہ کہے, قولاً کریمہ بڑی عزت کے ساتھ بات کرے. کیونکہ ماں باپ کا ادب کا ذکر اللہ نے فوراً اپنی عبادت کے بعد دیا. انسان کا خالق حقیقی اللہ تعالیٰ ہے, اور والدین اس کا ظاہری سبب ہیں. تو اس لیے فرمایا خالق حقیقی کی تعظیم جو ہے وہ عبادت کے ساتھ کی جائے, اور جو تمہاری تخلیق کا ظاہری سبب ہیں ان کی عزت جو ہے وہ ادب اور احترام اور شفقت کے ساتھ کی جائے. جب تک وہ زندہ رہیں, جس طرح تم بچے میں چھوٹے تھے گندگی کرتے تھے, ناپاکی کرتے تھے, تو ماں صاف کرتی تھی, کبھی اسے تمہاری گندگی سے گھن نہیں آئی, اس نے نفرت کا اظہار نہیں کیا. اگر والدین بڑھاپے میں تمہارے سامنے آ گئے ہیں, ان سے بیماری کی وجہ سے کسی قسم کی بو تمہیں محسوس ہو, کوئی اس کی بات ناگوار ہو, تو اف تک نہ کرنا, یہ دل میں خیال بھی نہ کرنا. دل کے اندر یہ خیال بھی لے کر نہ آنا, اف تک ان کے سامنے نہ کہنا. اور پھر بات یہی ختم نہیں ہو گئی, فرمایا مر جائیں تو پھر ان کے لیے دعا بھی جاری رکھنا, زندگی میں بھی دعا کرنا اور مرنے کے بعد بھی, کہ رب ارحم کما ربا یعنی صغیرہ, کہ یا اللہ جس طرح بچپن میں چھوٹا تھا ان نے مجھ پر رحم کیا ہے تو ان پر بھی رحم فرما. حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص آیا, اور حدیث کا مفہوم ہے, اس نے عرض کیا کہ والدین کے دنیا سے چلے جانے کے بعد کیا پھر بھی مجھ پر کوئی ان کا حق ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کے چار حقوق ہیں, وہ دنیا سے چلے جائیں اس کے بعد بھی چار حق ایسے. ایک فرمایا کہ ان کا جنازہ پڑھنا, دوسرا فرمایا ان کے لیے استغفار کرنا, اور جو وعدے انہوں نے کسی سے کیے ہیں ان وعدوں کو پورا کرنا, جو زندگی میں وعدے کر گئے ہیں. یہ نہیں کہ والدین چلے گئے جی ابا جی کا وعدہ تھا ہمارا نہیں, فرمایا نہیں, ان کے جو کیے ہوئے وعدے ان کو پورا کرنا. اور تیسرا فرمایا جو والدین کے دوست ہیں ان کی عزت کرنا, کہ ہمارے والدین کے دوست سے ماں کی سہیلیاں ہیں, والد صاحب کے دوست ہیں, ان کا ادب کرنا, ان کی عزت کرنا. اور چوتھا فرمایا کہ جو والدین کی وجہ سے جن کے ساتھ رشتہ داری ہے, جو والدین کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہے, ان کے ساتھ صلح رحمی کرنا, یعنی ان کے ساتھ تعلق جوڑنا. کسی وجہ سے انسان ہے, ناراضگیاں ہو جاتی ہیں, خفقیاں ہو جاتی ہیں, فرمایا تعلق توڑنا نہیں ہے. سل من قطع کا واف عن زمن ظلمہ کا, جو تم سے توڑے اس کے ساتھ جوڑو, جو تمہیں محروم کرے اس کو عطا کرو, جو زیادتی کرے اس کو معاف کرتا ہے. تو اس لیے والدین کا بہت بڑا حق ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جس طرح ہمارے آج آصف بھائی نے اتنا کچھ اہتمام کیا, پڑھا پڑھایا گیا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی زندگی میں بھی اور ان کے جانے کے بعد بھی ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے کرام بھی تشریف لائے ہیں, اور وقت بھی چکے جو بتایا گیا تھا بہت مؤثر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. جزاک اللہ خیر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خطيب الأنبياء والمرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سارے پڑھیں الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اس وقت جو کچھ پڑھا گیا ہے اب تک یہ 6100 قرآن پاک پڑھے گئے ہیں اور 5000 مرتبہ آیت کریمہ ہے اور درود پاک جو ہے وہ 61000 بار درود پاک پڑھا گیا ہے 2000 مرتبہ استغفار پڑھا گیا ہے متفرق صورتیں ہیں سورہ یاسین شریف ہے سورہ جمعہ ہے سورہ ملک ہے مزمل ہے سورہ اخلاص ہے 300 بار مختلف صورتیں مختلف اوقات میں پڑھی گئی ہیں اور یہ ختم شریف سالانہ الحاج عبد الرحمٰن صاحب مرحوم ان کے لیے جو کہ ہمارے بھائی آصف محمود صاحب یاسر محمود صاحب کیسر صاحب کے والد گرامی ہیں ان کے لیے اسال ثواب کرنا ہے اور ایک بھائی شکیل صاحب ان کی زوجہ محترمہ بیمار ہیں ان کی صحت یابی کے لیے بھی دعا فرمائیں اور ان کی طرف سے ان کے صاحبزادگان کی سے مسجد کی بھی خدمت کی گئی ہے اللہ تعالیٰ ان کی نیک اعمال قبول کرے دعا سے پہلے ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ یہ جو آج صحیح آپ نے دیکھی کہ پیارے انداز میں ہم یہاں مل کر بیٹھ کر اللہ کا ذکر ہم لوگوں نے کیا ہے پڑھائی بھی کی گئی ہے پھر لنگر بھی تقسیم ہوگا یہ محبت ہے اور یہ بہت اچھا طریقہ ہے بزرگان دین کا جو طریقہ ہے اس کو اس کے اندر بڑا خزانہ چھپا ہوا ہوتا ہے آج کل لوگوں نے اس کو ایسے کہتے ہیں کہ لوگوں کو بلا کر کھانا کھلاتے ہیں یہ کیا چیز ہے مگر یہ آپ اللہ کے مہمان بن گئے ہیں آئے ایک تو مسجد میں آ کر نماز پڑھی پھر مل کر ہم نے چند لمحے اللہ کا ذکر کیا اچھی باتیں سنی ہیں اور اس کے بعد دعا کریں گے اپنے بھائی کے حق میں اور اللہ پاک ہم پر بھی مہربانی فرمائے گا اور اس کو طریقے کو بڑا مضبوطی سے پکڑیں کیونکہ آج کل جو ہے نا یہ اسی طرح جس ابھی علامہ صاحب نے بھی بڑے پیارے انداز میں بیان کیا کہ والدین کا حق تو حق یہی ہے کہ پیچھے جو نسل ہے اولاد ہے وہ ان کو یاد کرتی رہے کہ ہماری اولادیں ہمیں بعد میں یاد کریں گی اب دعا کریں آمین اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ آلہ وسلم وعلیٰ آلہ وسلم وعلیٰ آلہ وسلم وعلیٰ آلہ وسلم یا اللہ تو کریم اکب اور آئی ربا تو کرم کی تا گناہ گارا کے چن چن کے ہر انہیں سنٹ میں جمع کی تے اپنے بھائی عبد الرحمن صاحب حاجی عبد الرحمن صاحب نے سال سواب واسطے یا اللہ جو پاک لم پڑی گئی ہے جو سب مل کے جو کچھ پڑھے ہیں تم پیش کیا گیا ہے چارے دوست دوسرا تو بچے اللہ کے بزرگ حاضر ہوئے یا اللہ سارے نے حاضری قبول فرما اس محفل نے درجے بلند فرما اس ناظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ پیش کر رہے ہیں قبول منظور فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بسی لینا جتنی نبی پاک نے امت حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آئی تک جو مرد جن اور محمد بنے سارے درجہ سر سواب کر رہے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ میرے کہا ہمارے بھائی آصف محمود صاحب اور یاسر محمود صاحب نے والد صاحب نے سال صاحب نے آج اتمام ہے یا اللہ آج عبد الرحمٰن صاحب نے روح اس ناجر عطا فرما یا اللہ انہوں نے قبر کی نور نور فرما جنت نے باغ میں ٹکڑا عطا فرما نہ جنت نے ہوا نصیب فرما یا اللہ نبی باغ نے صفا جنم فردوسی بنا اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ انہوں نے کہ اپنے خاندان در راضی فرما تو کریم ہے غفور ہے تو کرم کیتا ہے یا اللہ آج عبد الرحمٰن صاحب نے اولاد کی نیکی نہیں توفیق دیتی ہے یا اللہ انہوں نے باقی جو خاندان ہے نان کے ہوں داد کے ہوں انہوں نے عالیہ خاندان سب وہیں سنا چرتا فرما سارے نی قبروں کے نور نور فرما سارے تو تنگیاں تکلیفاں دور فرما یا اللہ انہوں نے پریشانیاں بیماریاں دور فرما دلی نیک آیتاں پوریاں فرما روزی زندگی برکت فرما اولاد کی نیک بنا نبی پاک نے سچی محبت عطا فرما یا اللہ بچے اللہ کے بزرگ جو بھی حاضر ہیں تیری رضا واسطے تیرے محبوب نے محبت پیچھے پہنچے یا اللہ کرم فرما سارے نے حاضری قبول فرما سارے جو خاندان دنیا تو جا چکے ہیں انہیں بھی اجر عطا فرما جو زندہ خاندان ہے ایمان اسلام کی علی زندگی عطا فرما شکیل ڈار صاحب نے علی صحت تندرستی عطا فرما ربا تو کرم اسا گناہ گار سے آکار ہیں تیری بارگاہ ہاتھ پلا کے بھیک مانگ رہے ہیں یا اللہ آج نے ختم شریف کی اپنی بارگاہ قبول منظور یا اللہ دیوا صاحب نے رحمانی رحیمینہ
یا اللہ تو واسطہ اپنی پاک کلام نہ یا اللہ تو واسطہ نبی پاک نے کالی کملی نہ یا اللہ تو واسطہ نبی پاک نے کالیاں زلفا نہ یا اللہ تو واسطہ خمد خزرا نہ یا اللہ تو واسطہ نبی پاک نے چار یارا نہ اے گناہ گارا نے یا اللہ ہاتھ اٹھایا اپنی بارگاہ قبول فرما یا اللہ آج نو ختم نہ اتمام جو آج عبد الرحمان صاحب نے روح کس نظر عطا فرما انہوں نے درجے بلند فرما یا اللہ انہوں نے اولاد تک کرم فرما کامیابی کامرانی علی زندگی عطا فرما سارے خاندانی پنج وقت نماز سچی توبہ ایمان سلامتی نبی پاک نے غلام علی صاحب بھی شامل فرما روزی زندگی برکت فرما کاروباری برکت فرما ہر لمحہ کامیابی کامرانی اللہ عطا فرما ایسے سارے نی اولاداں کی نیک گناہ غفلت کٹ کے پنج وقت نماز سچی توبہ ایمان سلامتی علی زندگی عطا فرما یا اللہ سن کرائی نبی پاک نے غلام علی گھر عطا فرما یا اللہ تو کرم کرنا سن منگن وچ کمی ہے تیرے دین وچ کمی کوئی نہیں غائبی طاقت نہ کمی تو پوری فرما اسیں خالی چوریاں نور نور کر اسیں ساری تنگیاں تکلیفاں دور کر یا اللہ دنیا دی جس جگہ مسلمان پریشان ہیں مسلماناں دا کرم فرما اس جگہ دا کرم فرما اسیں سارے دوستاں کی محبت دی توفیق عطا فرما یا اللہ جنہاں نے والدین زندہ ہیں تو کرم فرما سا اپنے والدین نہ ادب کر سکاں عزت کر سکاں اس دنیا ہی راضی کر سکاں ربا تیری مدد بغیر اسا ککھ نہ کر سکاں تے کرم فرما جنہاں دی دنیا تو جا چکے نہ جڑے ثواب کر کے انہاں نوں ہی راضی کرنی توفیق عطا فرما ربنا ذن فی الدنیا حسنۃ و فی الاخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما ربنا اتم لنا نورنا و اغفر لنا انک علی کل شیء قدیر رب ارحمکما کما ربیانی صغیرا ربنا تقبل منا انک سمیع علیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم یا اللہ اگر دعا منگنے چ کو غلطی ہے معاف فرما قدم شریف پڑھنے چ کو غلطی ہے معاف فرما جو کلام پیش کیتی اگر اس نے پڑھن پڑھان چ کو غلطی ہے معاف فرما کرم فرما کے تیری یا اللہ پاک کلام اس سینے نہ لا سکاں یا اللہ تیری پاک کلام کی چم چم کے پڑھ سکاں یا اللہ اس نے محبت سمجھ عطا فرما ہدایت علی پاک کلام کو ہدایت عطا فرما کہ کامیابی کامرانی اس زندگی حاصل کرنا لے بانیا اس تیرے بانیا تیرے میں اپنے سچے غلام بانیا یہ فریبی زندگی تو بچ جاں یا اللہ فریب شیطانی جال شیطانی وسوسیاں تو بچ جاں حسد کرنے والے تو بچ جاں تیرا ذکر کرنے والے بن جاں ربا کرم فرمائے دنیا تو جاں تیرے ذکر نال قیامت والے دن اٹھن تیرے ذاکرین بندے نے صف ہوے یا اللہ سے قیامت والے دن رسوائی تو بچنی توفیق عطا فرما یا اللہ آسم محمد صاحب یاسر محمد صاحب نے ساری تیری نیک آیتیں پوری فرما جنہیں نیک سے کیتی ہے نیک کم کیتا ہے اپنے والدین نے یاد بھی یا اللہ انہوں نے ہر زندگی نے لمحہ کامیابی کامرانی اولاد عطا فرما انہوں نے اولاد کی نیک اور فرمدار بنا صلی اللہ حبیب محمد علیہ وسلم